بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں تمام میرے بھائی اور بہنیں؟ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ سارے خیر وفیت سے ہوں گے۔ میں ہوں محمد بلال اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اسلامک ٹیچر۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت سب کو صحت و تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ تو ہم لوگ اپنے ٹاپک کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ میری اس طرح کی جو نیو ویڈیو آئیں گی وہ آپ لوگوں کو ملتی رہیں۔ دعائے عاشورہ کے فضائل۔ اسلامی سال ماہ محرم سے شروع ہوتا ہے۔ دیگر مذاہب کے لوگ اپنے نئے سال کے پہلے مہینے کو لہو و لعب میں گزارتے ہیں، مگر اسلام عبرت، نصیحت، معرفت، قربانی، اسار، صبر و رضا کا درس دیتا ہے۔ یوم عاشورہ اپنی خصوصیت میں بہت ممتاز ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس دن میں زمین و آسمان پیدا کیے۔ شب عاشورہ جو بندہ 100 رکعت پڑھے گا، ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ الاخلاص، قل ہو اللہ احد 3 بار اور سلام کے بعد کلمہ شریف 100 بار پڑھے گا، انشاءاللہ اللہ تمام گناہوں کی بخشش فرمائے گا۔ دعائے عاشورہ یہ بہت مجرب دعا ہے۔ حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جو شخص عاشورہ محرم کو طلوع آفتاب سے غروب آفتاب تک اس دعا کو پڑھ لے یا کسی سے پڑھوا کر سن لے تو انشاءاللہ تعالی یقیناً سال بھر تک اس کی زندگی کا بیمہ ہو جائے گا، ہرگز موت نہ آئے گی۔ اور اگر موت آنی ہی ہے تو عجیب اتفاق ہے کہ پڑھنے کی توفیق ہی نہ ہوگی۔ آئے ہم لوگ سارے مل کے دعائے عاشورہ پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا قابل توبۃ آدم یوم عاشوراء، یا فارج کربی ذی النون یوم عاشوراء، یا جامع شمل یعقوب یوم عاشوراء، یا سامع دعوة موسی و ہارون یوم عاشوراء، یا مغیث ابراہیم من النار یوم عاشوراء، یا رافع ادریس الی السماء یوم عاشوراء، یا مجیب دعوة صالحین فی الناقۃ یوم عاشوراء، یا ناصر سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یوم عاشوراء، یا رحمان الدنیا والآخرة ورحیمہما صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وصلی علی جميع الأنبياء والمرسلين وقض حاجاتنا في الدنيا والآخرة وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم بعز الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج عنا ما نحن فيه۔ پھر 7 بار یہ پڑھے، سبحان اللہ ملء المیزان ومنتہى العلم ومبلغ الرضا وزینۃ العرش لا ملجأ ولا منجأ من اللہ الا الیہ۔ سبحان اللہ عدد الشفع والوتر وعدد کلمات اللہ التامات کلها، نسألک السلامة برحمتک یا ارحم الراحمین، وحسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ وصلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وعلی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات عدد ذرات الوجود، و
وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين।